समय नूरे मोहम्मदी का उजाला कहाँ नहीं, नूरे मोहम्मदी رسول پاک کا جلوہ کہاں نہیں شیر سماعت فرمائے کربل ہو یا نجف ہو بغداد کے اجمیر کربل ہو یا نجف صدقہ میرے حضور کا بٹتا کہاں صدقہ میرے حضور کا بٹتا کہاں نہیں یعنی رسول پاک کا شیر دنیا ہو لا مکان ہو جنت ہو عرش ہو دنیا ہو لا مکان ہو یا جنت ہو عرش ہو ارے محبوب دو جہان کا چرچا کہاں نہیں محبوب دو جہان کا چرچا کہاں نہیں یعنی رسول پاک کا جلوہ کہاں نہیں اور سماعت کریں شیر روز ازل سے روز قیامت کے بعد بھی روز ازل سے روز قیامت کے بعد مختار دو جہان کا قبضہ کہاں نہیں مختار دو جہان کا قبضہ کہاں نہیں یعنی رسول پاک کا جلوہ کہاں نہیں اور سماعت فرمائیے آخری شعر حاضر کرتا ہوں غارِ حرا ہو قبر ہو میرا جو حشر ہو غارِ حرا ہو قبر ہو میرا غار ہیرا ہو تب
सरकार को ख्याल हमारा कहाँ नहीं, सरकार को ख्याल हमारा कहाँ नहीं, नूरे मुहम्मदी दुनिया तो क्या है हश्र में अखलाक देखना सलामी ना, दुनिया तो क्या है हश्र में अखलाक देखना, सिक्का सिक्का मेरे हुजूर का चलता कहाँ नहीं, सिक्का मेरे हुजूर का चलता कहाँ नहीं, यानी रसूल पाक